السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بقرعید کی نماز سے پہلے اگر کسی نے قربانی کر دی تو کیا اس کی قربانی ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اس حوالے سے اس میں دو چیزیں ہیں کہ اگر شہر میں کوئی انسان قربانی کر رہا ہے شہر میں, تو اگر کسی نے شہر میں بقرعید کی نماز سے پہلے قربانی کری تو اس کی قربانی نہیں ہوگی. اور اگر دیہات یعنی کوئی ایسا گاؤں ہے جہاں اس نے نماز سے پہلے اگر قربانی کر دی تو اس کی قربانی ہو جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ شہر میں قربانی کرنے کے لیے شرط یہ ہے کہ عید کی نماز ہو جائے تب اس کی قربانی ہوگی, کیونکہ شہر میں عید کی نماز پڑھنا یہ واجب ہے, ٹھیک ہے. اور گاؤں جو ہوا کرتا ہے وہاں پر عید کی نماز پڑھنا یہ واجب نہیں ہے, تو اس کا وقت جو ہوتا ہے وہ طلوع فجر کے بعد سے ہی شروع ہو جاتا ہے, یعنی قربانی کا جو وقت ہے وہ طلوع فجر کے سے ہی کیا ہے قربانی کا وقت شروع ہو جاتا ہے. تو لہٰذا دیہات میں اگر کوئی طلوع فجر کے بعد قربانی کر لیتا ہے تو اس کی قربانی ہو جائے گی, لیکن شہر میں اگر کوئی نماز سے پہلے قربانی کرتا ہے تو اس کی قربانی نہیں ہوگی. جیسا کہ بہار شریعت کی 15ویں جلد صفحہ نمبر 133 پر حضور صدر الشریعہ علیہ رحمۃ و رضوان ذک تحریر فرماتے ہیں کہ قربانی جو ہے یہ شہر میں قربانی نماز عید سے پہلے کیا ہے نہیں ہوتی ہے. نماز عید یہ شرط یہ ہے کہ نماز ہو چکی ہو, یعنی قربانی کے لیے شہر میں شرط کیا ہے کہ عید کی نماز ہو چکی ہو, کہ نماز سے پہلے اگر شہر میں قربانی کی تو اس کی قربانی کیا ہے ادا نہیں ہوگی. اور دیہات میں چونکہ نماز عید نہیں ہے لہذا طلوع فجر کے بعد سے ہی قربانی ہو سکتی ہے. اور اسی بات کو در مختار جلد 6 صفحہ نمبر 318 کتاب الازہیہ میں بھی یہ بات ذکر کی گئی ہے کہ شہر میں اگر نماز سے پہلے کسی نے قربانی کر دی تو اس کی قربانی نہیں ہوگی, اور اگر دیہات میں کر لی تو اس کی قربانی ہو جائے گی. اس لیے کہ شہر میں نماز واجب ہے, شرط ہے قربانی کے لیے, اور دیہات میں چونکہ نماز ہی نہیں ہوتی ہے واجب ہی نہیں ہے عید کی نماز, تو اسی لیے طلوع فجر کے بعد سے اس کا وقت داخل ہو جاتا ہے. واللہ